पकड़
आप लोगों को मालूम है, एक एक आप लोगों को मालूम है कि जिनका पेट जिनका लीवर कमजोर होता है उनको आमतौर पर लोग यही कहते हैं कि पपीता खाया करता है, खाया है ना, पपीता खाया करता है उससे पेट भी अच्छा जाता है, लीवर भी अच्छा जाता है, लीवर मजबूत हो जाएगा। वो जिनका आसमां बेहतर नहीं ताजी में यहाँ हम ऐसों के लिए रजकी पपीता बस एक
پیغام سن لیا حضرت کہ جو اعلیٰ حضرت سے محبت کرتے ہیں ان کا ایمان محفوظ ہے. اس لیے کہ اعلیٰ حضرت نے کوئی اپنے خاندان کی عزت بچانے کا کام نہیں کیا, نہ اپنے خاندان کی کے نام کو آگے بڑھایا. اگر اعلیٰ حضرت نے کسی کا نام کسی کے نام کا چرچا کیا تو وہ ہے نبی اور آلِ نبی. اعلیٰ حضرت نے اپنے گھر کی کوئی بھی بات نہیں کہی, اگر اعلیٰ حضرت نے انہیں بات کہی ہے تو صرف شریعت کی بات کہی ہے, اللہ اور رسول کی بات کہی ہے. تو ظاہر ہے اعلیٰ حضرت سے جڑ کے رہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا عقیدہ و ایمان محفوظ رہے گا. یہ ضروری ہے اور آنے والی نسلوں کو یہ بتانا بھی ضروری ہے, بیٹا اگر تمہارا تم کو اگر اپنا ایمان محفوظ رکھنا ہے, اگر ایمان میں تازگی اور ایمان میں طاقت چاہتے ہو تو اعلیٰ حضرت سے محبت کرو, تم کو اللہ ولی بنا دے گا, اعلیٰ حضرت سے دوستی کرے گا. جو دل میں الفت جانے حکیم کے پاس آپ جائیں گے تو وہ کوئی نہ کوئی معجون دے گا, حکیم کے پاس جائیں گے وہ بتائیں گے آئیں گے کمزوری ہے, وہ کمزوری ہے, فلاں کمزوری ہے, تو آپ جو ہے اپنے اپنے معجون دے گا, کوئی نہ کوئی کمی رہے گا. نہیں آصحاب ایمانی کا کمزوری کا نہیں یا صاحب ایمانی کی کمزوری کا اب قدرہ, نہیں اعصاب ایمانی کی کمزوری کا اب خطرہ, نہیں اعصاب ایمانی کی کمزوری کا اب خطرہ. رضا کے در سے ہم رضا کے در سے ہم رضوی خمیرا رضا کے جو مالک ہے انہیں ہم کیوں سنے لو.
یا سب بھائی میں بار بار سب بھائی کو بلا رہے ہیں تو یہ جو ہمارے نبی کی شان میں نازل ہوا باتیں ہیں اور جو آپ نے اعلیٰ حضرت سے ہمیں عشق دیا ہے اور آپ نے جو اشعار دیے ہیں یوں ہی اشعار کی بدولت ہے کہ ہم لوگ ان سے اتنی محبت کرتے ہیں ٹھیک ہے نا نادر بھائی بلادر فرمائے اور رضا کے جو مخالف ہیں انہیں ہم کیوں سنیں لوگوں کو رضا کے جو مخالف ہیں انہیں ہم کیوں سنیں محبتوں سے نوازا اللہ سلامت رکھے.